डियर स्टूडेंट, वेलकम है आप सबों का आज के इस वीडियो लेक्चर क्लास में। मैं मोहम्मद जुल्फ़कार अली, मैं हाज़िर हूँ आप सबों की खिदमत में क्लास 7 से कंपोजिशन लेके। आज के कंपोजिशन क्लास में हम लोग मज़मून को पढ़ेंगे। आज का मेरा उन्वान है तालीम के फ़ायदे। आज हम लोग तालीम के फ़ायदे के बारे में तफसील से जानकारी हासिल करेंगे। ये कंपोजिशन है, ये एक ऐसे है मज़मून जिसको कहते हैं। आम तौर पर अमूमन मज़मून को 3 पैराग्राफ में लिखा जाता है। इसका पहला पैराग्राफ स्क्रीन पे है, तो देखिए तालीम के फ़ायदे, एडवांटेज ऑफ एजुकेशन। तालीम एक अजीम दौलत और ताकत है। तालीम एक अजीम दौलत और ताकत है। जिसके पास तालीम है उसके पास दुनिया की हर दौलत और हर ताकत है। एक जैसे दौलत तो किसी के पास मुस्तकिल तौर पर नहीं रहती, दौलत किसी के पास कंटिन्यू नहीं रहता, लगातार नहीं रहता। दौलत कभी भी इंसान से छीन सकता है। आज किसी के पास दौलत है तो वो ख़त्म भी हो सकती है। मतलब दौलत किसी के पास मुस्तकिल तौर पर नहीं रहती, वो कभी भी ख़त्म हो सकती है। और आज अगर किसी के पास दौलत है तो वो कभी भी ख़त्म हो सकती है। लेकिन तालीम एक ऐसी दौलत है, जिसे ना कोई छीन सकता है। ये जाहिर सी बात है, अगर देखा जाए कि दौलत अगर किसी के पास हो तो आदमी छीन लेता है, उसका जान मार देता है। और क्योंकि दौलत जो है उसको दिखाई देता है कि इसके पास बहुत सारे दौलत हैं, इसलिए उससे छीनता है, उसका जान भी जाता है, उसका लूटमार भी हो जाता है। मगर तालीम चाहे जितनी भी हो जाए, कोई ना छीन सकता है, ना कोई लूट सकता है। तालीम की दौलत जिसके पास है वो दुनिया का सबसे अमीर आदमी है। दौलत को कोई नहीं छीन सकता। यह खर्च करने से कम नहीं होती है, यह दौलत खर्च करने से कम होते जाती है, मगर तालीम खर्च करने से कम नहीं होती है, बल्कि बढ़ती है। तालीम जितना खर्च करोगे उतना बढ़ेगा, तालीम को जितना फैलाओगे उतना फैलेगा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का कौल है, मतलब हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का कौल है और उसका कहना है कि जिस शख्स के पास दौलत हो उसके बहुत से दुश्मन हो सकते हैं। मतलब हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का कौल है कि जिस इंसान के पास दौलत होता है, जो अमीर आदमी है, उसके बहुत से दुश्मन होते हैं। उसकी जान की भी दुश्मन होते हैं, उसको कहीं भी लूट मार कर लेते हैं। और लेकिन जिसके पास, वहीं पर अगर देखा जाए दूसरी तरफ, जिसके पास तालीम की दौलत हो उसके सब दोस्त होते हैं। जिसके पास तालीम की दौलत है, जिसके पास तालीम है, उसके सब दोस्त होते हैं। तालीम इंसान को अक्ल, शऊर, तमीज़ और आज़ीज़ी सिखाता है। मतलब इस पैराग्राफ से ये चीज़ तो समझ में आ गया कि इंसान के पास अगर इंसान के पास दौलत हो तो कोई भी छीन सकता है। अगर वहीं पे इंसान के पास तालीम हो तो उसे ना कोई छीन सकता है, ना कोई बर्बाद कर सकता है। जिसके पास तालीम है वो दुनिया का सबसे अमीर आदमी है। इसलिए तालीम को एक अजीम दौलत और ताकत कहा गया है। दौलत तो किसी के पास भी कंटिन्यू रहता है? नहीं रहता है। इसलिए कि दौलत को कभी भी कोई भी छीन सकता है। आज जैसे इस कोविड-19 की महामारी में, कोरोना में, इंसान जगह जगह पे छिनताई होता है, उससे लूटता है। मगर वहीं पे देखिए आप लोग कि दौलत किसी के पास रहता नहीं है, चले जाता है। मगर तालीम, जिस इंसान के पास तालीम है उसको आज तक कोई रोक पाया है, टोक पाया है, उससे ले पाया है, छीन पाया है? नहीं। इसलिए तालीम की दौलत इंसान को होना चाहिए। और तालीम ही एक ऐसी दौलत है जिसे मुस्तकिल तौर पर रह जाता है, उसको कंटिन्यू रहता है, उसको कोई खर्च नहीं कर सकता है। और बल्कि तालीम को अगर कोई खर्च करेगा तो और ज़्यादा तालीम बढ़ेगा। उसके बाद इसका दूसरा पैराग्राफ है,
دوسرے پیراگراف میں کہتا ہے کہ اسلام میں تعلیم کی بہت بڑی اہمیت ہے. اسلام میں تعلیم کی بڑی اہمیت ہے. کیوں ہے؟ کہ ہمارے جو پیغمبرز تھے، ہمارے جو رسول تھے، ہمارے جو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تھے، 1,24,000 پیغمبر تھے، انبیاء کریم تھے. تو وہ سارے پورے جو 1,24,000 تھے، سب کے سب اساتذہ کرام تھے، سب کے سب اساتذہ تھے. تو اس لیے وہ لوگ ہمارے اسلام میں، ہمارے مسلم مذہب میں، مسلم قوم میں، ہمارے اسلام میں تعلیم کی بہت بڑی اہمیت ہے. اسی کی بنیاد پر مسلمان مرد اور عورت پر تعلیم حاصل کرنا فرض ہے. مسلمان مرد اور عورت پر تعلیم حاصل کرنا فرض ہے. کیا ہے؟ اسلام میں تعلیم کی بہت بڑی اہمیت ہے، وہیں پہ مسلمان مرد اور عورت پر تعلیم حاصل کرنا فرض ہے. تعلیم حاصل کرنے کے لیے دور تک سفر کرنے کا حکم دیا گیا ہے. تعلیم حاصل کرنے کے لیے دور تک سفر کرنے کا حکم دیا گیا ہے. یعنی تعلیم کے لیے اگر چین جانا پڑے تو بے شک جاؤ. مطلب کہتا ہے کہ تعلیم اگر حاصل کرنا ہے، تعلیم حاصل کرنے کے لیے اگر ایک طالب علم کو چین تک جانا پڑے، اس کو جہاں تک جانا پڑے تعلیم حاصل کرنے کے لیے جانا چاہیے. اس لیے کہ دوران تعلیم کے لیے جو سفر ہوتا ہے وہ عبادت ہے، اس میں بھی تعلیم ہے. اور دوسری بات، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک رضوت ہوتا ہے، ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک حکم ہے کہ طالب علم کے راستے میں فرشتے اپنے پر بچھا دیتے ہیں. مطلب تعلیم حاصل کرنے کے لیے، طلباء کرام کے لیے، طالب علم کے لیے فرشتے جو ہے اپنے راستے پر، طالب علم کے راستے پر بچھا دیتے ہیں تاکہ دوران تعلیم میں کوئی پریشانی نہ آئے. ایک طالب علم کو تعلیم حاصل کرنے کے دوران میں اس کو کوئی دقت، کوئی پریشانی، کوئی مصیبت نہ آئے اور آسانی کے ساتھ اپنی تعلیم حاصل کر پائیں. جیسے تعلیم حاصل کرنے سے تعلیم بڑھتا ہے، تعلیم تلاش کرنے سے بڑھتا ہے، بلکہ اضافہ ہوتے رہتا ہے. اس لیے کہ اسلام میں تعلیم کی بہت بڑی اہمیت ہے. ہمارے اسلام دھرم میں، اسلام مذہب میں جو خاص کر کے نبی کریم تھے، جتنے بھی نبی تھے، جتنے بھی پیغمبر تھے، سب کے سب اساتذہ کریم رہے ہیں. وہ ایک دوسرے کو تعلیم دیتے تھے، چاہے جس حالات پر ہو، جس بنیاد پر ہو، تعلیم دیتے تھے. اور اسی لیے تعلیم کی بنیاد پر ہی اسلام مذہب کا قیام ہوا تھا، بنیاد ڈالا تھا. اور اس لیے ایک طالب علم کو اگر دور دور تک سفر کرنا پڑے تو اس کو سفر کرنا چاہیے اور اس کو پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے، تعلیم حاصل کرنا چاہیے ہر حال میں، جیسے بھی ہو. اس لیے ہمارے اس لیسن، اس سبق کے ذریعے تعلیم کے فائدے اور اس کی اہمیت کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ طالب علم اس کو سمجھے اور غور سے سمجھے، سنے اور اس کو تعلیم حاصل کرے. ہاں تو پیارے بچوں، تم لوگوں کے لیے خاص کر کے یہ ہے کہ تعلیم دوران حاصل کرنے کے ٹائم میں اگر کوئی بھی دقت، کوئی بھی پریشانی آ جائے تو تعلیم حاصل کرنا چھوڑے نہیں، ہر حال میں تعلیم حاصل کریں. کا تیسرا پیراگراف ہے کہ آج ہم اگر اپنے ارد گرد دیکھیں کہ انسان نے اپنے تعلیم سے کتنی چیزیں بنا لی ہے، جیسے موٹر گاڑیاں، بسیں، گاڑیاں اور ہوائی جہازیں وغیرہ. اگر انسان کو تعلیم حاصل کرنے کا شوق نہ ہوتا تو وہ یہ چیزیں کبھی نہ بنا پاتا. اگر انسان کو تعلیم حاصل کرنے کا شوق نہ ہوتا، وہ تعلیم حاصل کرنے نہیں جاتے، تو وہ کیا یہ موٹر گاڑیاں، بسیں، گاڑیاں، کاریں یہ سب بنا پاتا؟ ہوائی جہازیں کبھی نہیں بنا پاتا. اس لیے کہ انسان کو اللہ نے عقل دیا، سوچ دیا، سمجھ دیا، شعور دیا، تب جا کے انہوں نے ان سب چیزوں کو بنا پایا. ایک تعلیمی یافتہ انسان ہی اس سب چیز کو بنا سکتا ہے، ورنہ ایک جاہل آدمی نہیں بنا سکتا. اس لیے دنیا میں ترقی اور کامیاب ہونے کے لیے تعلیم حاصل کرنا ضروری ہے. تعلیم کے بغیر انسان دوسروں کا محتاج ہی رہتا ہے. تعلیم کے بغیر انسان ہمیشہ دوسروں کا ہی محتاج رہتا ہے. جس شخص کو پڑھنا نہ آتا ہو وہ اپنے کسی عزیز کا خط تک نہیں پڑھ سکتا. جس شخص کو پڑھنے لکھنے نہ آتا ہو وہ اپنے کسی دوست کا خط بھی نہیں پڑھ سکتا، کیونکہ اس کے پاس تعلیم نہیں ہے. جب تعلیم نہیں ہے تو وہ اچھی بری بھلائی کی بات کو کیسے سمجھے گا؟ تو خط تو دور کی بات ہے پڑھنا. تو اس لیے جب تعلیم نہ ہو تو وہ ایک خط بھی نہیں پڑھ سکتا. تعلیم کے ذریعے انسان مشکلات اور خطرات کا مقابلہ کر سکتا ہے. تعلیم کے ذریعے انسان مشکلات اور خطرات کا مقابلہ کر سکتا ہے.
سمجھے؟ تعلیم کے ذریعے انسان خطرات اور مشکلات کا جتنے بھی خطرہ اور مشکلات آ جائے اپنے زندگی میں اس کے ساتھ مقابلہ کر سکتا ہے۔ ایک تعلیمی یافتہ انسان اپنے علم کے ذریعہ اندھیروں میں اپنا روشنی تلاش کر لیتا ہے۔ مطلب ایک تعلیمی یافتہ اپنے علم کے ذریعے، اپنی تعلیم کے ذریعے اندھیروں میں اپنا راستہ تلاش کر لیتا ہے، جبکہ ان پڑھ شخص اندھیروں میں ٹھوکر کھاتا ہے۔ سمجھے؟ مطلب ایک جو پڑھا لکھا انسان ہوتا ہے وہ اندھیروں میں بھی اپنی راستہ، مطلب مشکل گھڑی میں بھی اپنا راستہ کو طے کر لیتا ہے، اور ایک ان پڑھ انسان اپنا راستہ تو دور کی بات زندگی بھی چلا نہیں سکتا ہے۔ اس لیے بچوں اس کو غور سے سنیں اور سمجھیں۔ شکریہ، جزاک اللہ خیر۔